अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। 45 साल इंतज़ार, लेकिन आखिरकार वो फैसला आ गया। फैसला क्या है बताएंगे। दूसरी जानिब काजी साहब को तनकीद बहुत नापसंद है। दो सहाफ़ी गिरफ्तार, तकरीबन हफ्ते से ज़्यादा हो गया, और आज भी वो पुलिस और FIA के हिरासत में है। उस पर बात करेंगे। तीसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का एक केस लगा था डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, उसमें भी अदालत का बड़ा सख्त हुक्म आया। तौहीन अदालत का एक और नोटिस जारी हो गया, उस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान की बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आखिरकार 45 साल बाद साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो को इंसाफ दिया। यानी कि भुट्टो को इंसाफ मिलने के लिए 45 साल लग गए। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 9 रुकनी बेंच का मुत्तफिका फैसला कि भुट्टो को फेयर ट्रायल का हक नहीं दिया गया था। यानी कि भुट्टो को 45 साल लग गए, तो इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और या नवाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी, जरदारी, बेनजीर को कहां से कितना अरसा लगेगा इंसाफ मिलने पर। लेकिन वो कहते हैं देर आए दुरुस्त आए। 1979 में भुट्टो को शहीद किया गया। उसके बाद अदालत के ऊपर बड़ी तनकीदी थी, और फिर 2011 में उस वक्त के सदर आसिफ अली जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के लिए नजरसानी अपील दायर कर दी, और नजरसानी अपील फिर 13 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत के लिए मुकर्रर हुई। उस पर बड़ी लंबी और तफसीली समाअतें हो गई, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने आज फैसला कर दिया एक पॉइंट के ऊपर, यानी कि 5 सवालात में सिर्फ एक का जवाब दिया, और वो जवाब ये कि भुट्टो को फेयर ट्रायल का हक नहीं दिया। बाकी कहानी मुक गई। न सीख जले और न कबाब वाली कहानी के सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ ये तो कह दिया कि फेयर ट्रायल का हक नहीं दिया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ये ना बता सकी कि हमेशा सियासतदानों को फेयर ट्रायल का हक क्यों नहीं दिया जा रहा। किसी के कहने पे सियासतदानों को क्यों लटकाया जाता है, किसी के कहने पे सियासतदानों को जेलों में क्यों डाला जा रहा है। ऐसा कुछ भी नहीं कहा। तो खैर, फैसला आया, थोड़ा ही सही, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जो दाग था वो आर्जी तौर पर धोया नहीं जा सकता, क्योंकि जिस बंदे को फांसी दी गई, जिस बंदे को कत्ल किया गया, वो जिंदा वापस नहीं होता। जिन जजेस ने फैसला किया उसके खिलाफ भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। जिन जजेस के ऊपर दबाव था या जिन्होंने करवाया, उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई नहीं। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी नहीं कहा कि आइंदा के लिए सियासतदानों को हम अदालती कंधों पर इस्तेमाल नहीं करने देंगे। दूसरी जानिब साबिक वजीर आजम इमरान खान के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादर ट्रस्ट यानी 190 मिलियन पाउंड केस लगा था, उस पर नेब को नोटिस जारी कर दिए गए। लेकिन 6 मुकदमात इमरान खान की और एक बुशरा बीबी की ये मुकदमात थे, जिसमें जमानतों का मामला था। गुज़श्ता समाअत पे जो एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सिपरा थे, उन्होंने अडियाला जेल इंतज़ामिया को कहा था कि वीडियो लिंक के जरिए इमरान खान की हाजिरी यकीनी बनाई जाए। आज जज साहब ने इंतज़ार करते रहे, लेकिन वो नहीं, उनकी वीडियो लिंक के जरिए हाजिरी लगाई गई, और यूं फिर सबअर्डिनेट अडियाला जेल को तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया गया, और जवाब तलब किया कि 11 मार्च को अदालत को बताए क्यों ना आपके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए, क्योंकि अदालत ने इससे पहले भी कई बार का वीडियो लिंक के जरिए हाजिरी बनाए, और अदालत ने जो सबअर्डिनेट है अडियाला जेल के इंतजामिया, उन्होंने इस तरह के मामलात नहीं किए। हालांकि ये भी बता दूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अभी कुछ माह पहले ये डिसाइड किया है और बाकायदा एक नोटिफिकेशन जारी किया कि जो कैदी जिनको हाजिरियों के लिए सिर्फ हाजिरियों के लिए ले आते हैं कचहरी में, तो उनकी हाजिरी जो है वो उसके ऊपर पुलिस नफरी गाड़ियाँ, उसमें रोले शोले होते थे,
تو کروڑوں کے خرچے ہوتے تھے، وہ اخراجات نہیں ہوں گے، ویڈیو لنک کے ذریعے پیشی ہو جائے گی۔ اور اب عمران کے معاملے میں اس سے پہلے بھی کئی عدالتوں نے اور اس عدالت نے بھی کئی بار کہا ہے، اور آج دوبارہ آج کی سماعت کے لیے بھی کہا تھا، لیکن وہاں کے انتظامیہ نے جوں سے تو نہ ہوئے اور انہوں نے پیش نہ کیا، تو آخر کار توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا گیا۔ ایک جو تیسرا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ دو صحافی جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ پر بھی تنقید کی، لیکن جو عام انتخابات تھے اس کے اوپر بہت زیادہ تنقید کی تھی، اس میں ایک اسد طور اور ایک عمران ریاض۔ اسد طور کے حوالے سے جو مقدمہ درج کیا وہ ایف آئی اے کے ٹیکنیکل اسسٹنٹ کی شکایت پہ مقدمہ درج ہوا، جو کہ پہلی بار ہوا، یہ انکشاف آج ہو گیا۔ اور جو جن کے اوپر جو نوٹس آیا تھا، نوٹس میں کچھ اور چیزیں ہیں، ایف آئی آر جو درج کی گئی اس میں چیزیں کچھ اور ہے۔ اچھا، جن چیزوں کا جن باتوں کا بتایا گیا ہے ایف آئی آر میں یا نوٹس میں، اس پہ پیکا ایکٹ لگتا ہی نہیں ہے، لیکن مقدمہ پیکا ایکٹ کا لگ گیا، ان کی گرفتاری پیکا ایکٹ میں کی گئی۔ اور عمران ریاض کے حوالے سے جو ہے وہ 9 مئی کے واقعات اور یہ جو زمان پارک والے معاملات تھے اس میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے، آج عدالت کے سامنے ادھر بھی پیش کیا، اسد طور کو یہاں پیش کیا۔ اسد طور کے پیشی پر جج جو شبیر بھٹی ہے ان کی عدالت پیش کیا، ایف آئی اے نے کہا 6 دن کی مزید ریمانڈ دے، لیکن جج صاحب بھی ماشاءاللہ بڑے لائق اور قابل جج ہے، انہوں نے بھی نہ آؤ دیکھا نہ باؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، اور بس سیدھا 2 دن تو دے دیا، یعنی کہ 5 دن 1، 3 دن 2 اور 2 دن یہ 10 دن کا یہ جسمانی ریمانڈ اسد طور کا مکمل ہو جائے گا جو ایف آئی اے کسٹڈی میں ہوں گے۔ اور ساتھ ہی عمران ریاض کے حوالے سے کہ وہ بھی ادھر مختلف مقدمات میں، کبھی اینٹی کرپشن اور کبھی پنجاب پولیس، اور آج جس حساب سے جس طریقے سے ان کو پیش کیا، جو سیکیورٹی انتظامات کیے گئے، تو بظاہر تو یوں لگ رہا تھا کہ کوئی وی آئی پی موومنٹ ہے، لیکن پھر پتہ چلا کہ نہیں، عمران ریاض کو پیش کیا جا رہا ہے۔ اور ایسے سیکیورٹی پلان جو ہمارے پی ایس ایل کے میچز میں یا جب بیرونی کرکٹ کے میچز کے کھلاڑی آتے ان کے لیے شاید ہو، لیکن باقی کسی کے لیے اس قسم کی سیکیورٹی تو نہیں ہوتی جس طرح آج عمران ریاض کے لیے تھی۔ خیر، ان کو مقامی عدالت میں جج نوید کی عدالت میں پیش کیا، اور پولیس نے کہا ہم نے عمران ریاض کے کہنے پہ جو ہے وہ ڈنڈا برآمد کرایا، اس پہ عدالت میں ہنسی بھی ہوئی۔ اور پھر جو ان کے وکیل ہے میاں علی اشفاق نے کہا کہ پولیس والے کہہ رہے ہم نے دستاویزات عدالت کو دیے، عدالت عملہ کہہ رہے کہ پولیس کے پاس ہے۔ اب سمجھ ہی نہیں رہا کہ ریکارڈز ہے کیا، دستاویزات ہے کیا، اور کس کے پاس ہے۔ تو اس پہ بھی اب ان کو ابھی تک وہ جو اس پہ فزیکل ریمانڈ پہ تھے، اب آج ان کو بھی جوڈیشل کر دیا گیا۔ ایک اور میٹر پر بات کرنا چاہوں گا ساتھ ہی، جرنیلی ٹاؤٹس کہہ لے، کٹ پتلی کہہ لے، یا زرداری کا منہ بولا بچہ کہہ لے، سابق نگران وزیر اعلیٰ پنجاب، جن کی دور میں جن کی تاریخ میں ان کا نام بدترین شخصیات کے نام سے یا ان کا دور بدترین ادوار میں شمار کیا جائے گا، اس موصوف کو جب نگران وزیر اعلیٰ بنایا گیا تھا، اس کے بعد ابھی یہ کرسی خط گئی نہیں تھی کہ ان کو چیئرمین پی سی بھی بنایا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کی تعیناتی کو چیلنج کیا گیا، اور جو وکیل تھے جو پٹیشنر کے، انہوں نے عدالت کو کل بتایا تھا کہ نگران وزیر اعظم کے پاس اختیار نہیں ہے کسی ایسی تعیناتی کی، یہاں پہ وزیر اعظم لکھا ہے، اور الیکشن ایکٹ 2017 میں بھی یہ چیزیں واضح ہے، لیکن نگران وزیر اعظم نے اپنے ہی نگران وزیر اعلیٰ کو چیئرمین پی سی بھی منتخب کر دیا، چن لیا، اور اس میں کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن آیا اور نوٹیفیکیشن جاری کیا تو نوٹیفیکیشن سسپینڈ کیا جائے۔ اس پر کل پہلے ہائی کورٹ نے نوٹس جاری کرنے تھے، پھر ڈکٹیشن کے دوران آرڈر لکھتے ہوئے وکیل نے کچھ بولا، جس پہ چیف جسٹس عامر فاروق نے برہمیز کا اظہار بھی کیا، پھر وہ ججمنٹ ریزرو کرائی۔ ویسے تو نوٹسز کل جاری کیے تھے، لیکن آج جب ڈیٹیل ججمنٹ جاری کی تو اس میں
محسن نقوی، الیکشن کمیشن، فیڈرل گورنمنٹ، وزیر اعظم آفس، جو سپورٹس کے آفیسز ہے بین الصوبائی، جو کھیل کے آفس ہے یا پی سی بی ہے، ان سب کو نوٹسز جاری کر کے جواب طلب کیا کہ بتایا جائے کیسے یہ تعیناتی ممکن ہوئی ہے۔ تو یہ سمجھے کہ محسن نقوی ویسے تو خیر وہ لاڈلا ہے اور لاڈلوں کو ہمیشہ سہولیات ملتی ہے، لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس کیس میں کیا کرتی ہے۔ کیا محسن نقوی کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار ہوگا یا پٹیشنر کی درخواست؟ یہ آپ کے ساتھ پھر شیئر کریں گے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔